هاي جايز، اسمع بودينا كبات جلوب بنار وشير بتانغ راونغا. اب لوگ پوری ویڈیو آخر تک دیکھنا. اچھا ابھی اپ لوگ نے میرے چینل سبسکرائب نہیں کیا جلدی سے کریں. اور پھر سے مل گئی میری پرانی والی کٹ گئی تھی. میں نے بسن ختم کیا. اگر آپ لوگ کو آپ بسن کر رہے تو آپ لوگ کو ویڈیو اچھی لگی میرے چینل کو لائک کریں اور شیئر کریں. اچھا بائے بائے. And delete your channel, subscribe.